जय मसीह के नाज़रीन, आपको दिल की गहराइयों से खुश आमदीद कहते हैं जी टी वी पर। और हमेशा की तरह खुदा मुझे हवा पाक, खुदा का जिंदा पाक कलाम, बाइबल मुकद्दस जो मुकम्मल ज़ाब्ता हयात और हमारी राह के लिए रोशनी है, उसमें से आज का सुनहरे वाला देखते हुए प्रोग्राम अवाम का आगाज़ करेंगे। अगर आप देखें इमसाल प्रोवर्ब्स उसका 14 बाब यानी 14th चैप्टर और उसकी 21st यानी 21वीं आयत, तो यहाँ यूँ लिखा है, अपने हमसाया को हकीर जानने वाला गुनाह करता है। मैं दोबारा पढ़ देता हूँ, अपने हमसाया को हकीर जानने वाला गुनाह करता है। इस आयत की इंटरप्रटेशन मजहबी लिहाज से शायद मैं ना कर सकूँ, लेकिन अगर आज के हालात के हवाले से देखें तो हमारे जो हमसाया जात हैं वो ना सिर्फ हमारे गली महलों में रहते हैं, हमारे शहरों में रहते हैं, हमारे हमसाया ममालिक में रहते हैं, कहीं भी हैं, तो उनके साथ जो ट्रीटमेंट की जा रही है दहशतगर्दी के नाम पर, इंसानियत के नाम पर, बल्कि हर दूसरा इंसान हमारा हमसाया, अगर हम इस चीज़ को समझने की कोशिश करें तो पिछले दिनों में जिस तरह देखा था कि दहशतगर्दों ने अमरीकी सहाफ़ियों को और अब एक ब्रिटिश एड वर्कर डेविड हेन्स को जिस तरह बिहेडिंग की उनकी, तो ये सारा कुछ जो है उसके अगेंस्ट जा रहा है खुदा में यसू मसीह की बातों के। तो खुदा में यसू मसीह का नाम हम क्राइस्ट कहते हैं, तो जो उनके ख़िलाफ़ जाएगा वो क्या होगा, एंटी क्राइस्ट। तो इस सारी घनौनी चीज़ों में कौन मुलव्वस है, दौलत इस्लामी जिसको बोलते हैं, दाइश बोलते हैं, इस्लामिक स्टेट बोलते हैं, ये आज पूरी दुनिया में बड़े कलील वक्त में, बड़ी कम मुद्दत में एक आलमी ख़तरा बन के सामने आया है। लेकिन सवाल ये पैदा होता है कि क्या इसके ख़िलाफ़ आने वाला जो रद्दमल है वो आलमी नौयत का है या नहीं है। और इसके अलावा पाकिस्तान में जो सैलाब है, पहले भारत से शुरू हुआ था, पाकिस्तान में आया, बड़ी हमने तबाही के मनाजिर भी देखे, काविशें भी हो रही हैं हुकूमती और इंटरनेशनल लेवल पर, और मुख्तलिफ अदारे भी बरसरे पेकार हैं इस सारी नेचुरल क्लैमिटी है इसके खिलाफ। लेकिन अब ये सैलाब जो है आखिरी मराहल में है, लेकिन तबाही की बेशुमार तस्वीर और मनाजर जो है वो अपने पीछे छोड़ गया है। शायद हम देख भी सकेंगे पाकिस्तान में जो फ्लड आया था उसकी तस्वीरें। तो इसके अलावा सानिया पेशावर की बड़ी तेज़ी से बरसी आती जा रही है करीब, और अपने शहदा को याद रखना है। इस सिलसिले में खसूसी प्रोग्राम भी हो रहे हैं थ्रू आउट द वर्ल्ड, यहाँ लंदन में भी एक प्रोग्राम हो रहा है, उसकी डिटेल आपको थोड़ी देर तक बताऊँगा। आज का बहुत बड़ा सवाल ये भी है कि ऑन द ईव ऑफ स्कॉटिश रेफरेंडम, ये लाइव प्रोग्राम आपकी खिदमत में लंदन स्टूडियो से पेश किया जा रहा है, और सबकी ज़ुबान पे एक ही क्वेश्चन है कि क्या स्कॉटलैंड बरतानिया से अलग हो जाएगा या नहीं। तो तमाम इन टॉपिक्स के ऊपर बात करने के लिए हमारे साथ लंदन स्टूडियो में मौजूद हैं मुमताज़ तजिया नगार, सीनियर तजिया नगार मोहतरम नईम वाइज साहब। नईम साहब, थैंक यू सो मच फॉर जॉइनिंग अस एज ऑलवेज। थैंक्स। स्कॉटलैंड की बात करते हैं, अगर स्कॉटलैंड आज़ाद होता है बरतानिया से कल के रेफरेंडम के बाद, तो क्या होगा? एक खसूसी रिपोर्ट है, चंद पॉसिबिलिटीज़ पे मबनी है ये बिल्कुल। हम देखते हैं कि अगर स्कॉटलैंड बरतानिया से आज़ाद हो गए, एक आज़ाद ममलिकत के तौर पे सामने आया, तो फिर क्या कुछ होगा, आइए देखते हैं। आपने देखी चंद पॉसिबिलिटीज़, क्या स्कॉटलैंड बरतानिया से अलग हो जाएगा। और नीम साहब, तारीखी रेफरेंडम के जो हामी हैं और मुखालिफ जो रहनुमा हैं, इस वक्त भरपूर उनकी तरफ से मुहिम जारी है। इंग्लैंड और स्कॉटलैंड में इस वक्त इस्तराब भी पाया जाता है एक तरह का। क्या स्कॉटलैंड एक नई तारीख रकम करने वाला? मैं चंद आपको टेक्निकल चीज़ें बता दूँ कि स्कॉटलैंड की 32 काउंसल्स हैं जिसमें रेफरेंडम की तैयारियाँ, जब ये प्रोग्राम आपकी खिदमत में लाइव पेश किया जा रहा है, तो मुकम्मल हो चुकी हैं। स्कॉटलैंड में रजिस्टर्ड वोटर्स की तादाद जो है वो 42,85,323 हैं। तकरीबन 80% के करीब लोग जो हैं वो अपना वोटिंग का हक, यानी हक़ राय दही इस्तेमाल करेंगे इस रेफरेंडम में, एक अंदाज़े के मुताबिक।
اور ممکنہ طور پہ اسکاٹلینڈ کی جو الیکٹورل ہسٹری ہے یعنی کہ انتخابی تاریخ اس حوالے سے یہ مصروف ترین دن کل ہوگا. 5579 یعنی 5579 پولنگ اسٹیشنز ہوں گے جہاں پہ لوگ صبح 7 بجے سے لے کے رات 10 بجے تک اپنے حق کا استعمال کریں گے ووٹنگ کا. اور اس کے بعد تقریباً 113 کے قریب وینز جو ہیں بیلٹ باکسز کو لے کے ووٹنگ کی گنتی کا پروسیس شروع کروانے کے لیے ایمریٹس ارینا لے جائیں گے جو سیلٹک پارک جو بڑا مشہور اسٹیڈیم ہے اس کے قریب واقع ہے, جہاں 700 کے قریب لوگ اس گنتی کے مرحلے میں اپنی خدمات پیش کریں گے, ووٹوں کی گنتی ہوگی. اور فرائیڈے کی صبح 7 بجے کے قریب اس تاریخی جو ڈیسیجن ہوگا ریفرنڈم کا, وہ ہاں یا نہ کی صورت میں کسی بھی صورت میں ہو تو وہ اناؤنس کر دیا جائے گا. اور نعیم صاحب, کیا برطانیہ کے ساتھ رہنا اسکاٹلینڈ کے مستقبل کے لیے بہتر ہے یا آزادی بہتر ہے؟ دل کیا کہتا ہے؟ چلیں ٹیکنیکلٹیز تو چلتی رہتی ہیں, بڑی دنیا یا بڑے چینلز بتا بھی رہے ہیں, اسٹیٹس بھی بتا رہے ہیں, کبھی وہ اتنے پرسنٹ بتاتے ہیں کہ ہاں میں آ رہے ہیں ووٹ, کبھی کہتے ہیں نہ میں آ رہے ہیں. جی جی. لیکن ویسے ایک اخلاقی طور پہ دیکھا جائے 307 سالہ پرانی تاریخ ہے. جی ہاں, 300 سال سے زیادہ جی جی عرصہ ہو گیا یہ اسکاٹ لینڈ اور انگلینڈ یہ اور ویلز اور سارے جی ویلز اس میں. اور تسکین صاحب, بات یہ ہے کہ اسکاٹ لینڈ میں جو لوگ چاہتے ہیں علیحدہ ہونا, ان کا خیال ہے کہ اسکاٹ لینڈ تیل کی دولت سے مالا مال ہے, اور اگر وہ علیحدہ ہو جاتا ہے تو وہ دنیا کے چند امیر ترین ممالک میں سے ایک ہو جائے گا, دوسرے تیسرے یا چوتھے نمبر پہ. اور اس کے علاوہ وہ لوگ یہ بھی کہتے ہیں کہ تمام جو ہمارے محکمے ہیں ان کے ہیڈ آفیسز جو ہیں وہ انگلینڈ میں لندن میں ہیں. تو یہ بھی کچھ لوگوں کو وہ چیز جو ہے وہ نہیں بھاتی, لیکن میں سمجھتا ہوں کہ اسکاٹ لینڈ کا اس سچویشن میں علیحدہ ہونا یہ بہت نقصان دہ ہوگا, کیونکہ اس وقت دہشت گردی کی جو لہر چل رہی ہے پورے ورلڈ میں, اس کے لیے یونائٹ ہونا اور اتحاد ہونا یہ بہت ضروری ہے. سوری, اس لیے میں سمجھتا ہوں کہ نہیں ہونا چاہیے. اس میں ایک اور بات ہے کہ جو ایشین ووٹ ہیں وہ اس میں بڑا خاص رول ادا کریں گے, خاص طور پہ جو مسلم کمیونٹی ہے. اور اتفاق سے میں سمجھتا ہوں کہ مسلم کمیونٹی کی میجورٹی جو ہے وہ نہیں چاہتے کہ اسکاٹ لینڈ جو ہے وہ علیحدہ ہو, وہ متحدہ برطانیہ کے ساتھ وہ جی برطانیہ کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. اور یہ پاسبل ہے, ہو سکتا ہے کہ جو ایشینز کے ووٹ ہیں وہ کوئی فیصلہ کن رول اس میں ادا کریں. بالکل ٹھیک ہے. تو ذاتی طور پہ میں ان لوگوں کا حامی ہوں جو چاہتے ہیں کہ اسکاٹ لینڈ علیحدہ نہ ہو. بالکل ٹھیک ہے. یہ دیکھ سکتے ہیں کہ آج کے اخبار میں بھی بھرے ہوئے ریفرنڈم کے حوالے سے جو پیشن گوئیاں کی جا رہی ہیں. اور اس کے علاوہ نعیم صاحب, ظاہر ہے مالی معاملات بھی ہیں, این ایچ ایس کے معاملات بھی ہیں, صحت کے, ایجوکیشن, جابس, اور پھر لیگل جو سسٹم میں تبدیلیاں آئیں گی جی وہ شاید اتنا آسان نہیں ہے. پھر یہ بھی سوچنا کہ اسکاٹ لینڈ جو ہے وہ ہر میجسٹی کے انڈر رہے اور پاؤنڈ کو بھی وہ رکھنا چاہتے ہیں, تو یہ تھوڑی سی کوئی کمپلیکیشنز ہیں. لیکن ایک اخلاقی طور پہ دیکھیں تو اگر رہے تو اچھا ہے, ایک یونٹی کا ایک سمبل جائے گا, خاص طور پہ جیسے آپ نے فرمایا کہ آج کل جیسا دنیا میں ماحول چل رہا ہے. جی بالکل. ناظرین, اب تھوڑی سی بات میں آپ کو بتاؤں کہ فار ایسٹ کی کرتے ہیں. آپ کو پتہ ہے کہ گزشتہ کئی ماہ میں ہم نے پاکستان کے ان اسائلم سیکرز کی بات کی تھی جو اس وقت تھائی لینڈ میں بیٹھے ہوئے ہیں, سری لنکا میں بیٹھے ہیں, ملیشیا میں ہیں. ان کے وہاں رہنے سے ایک نئے برہان نے جنم لیا, نہ صرف وہاں کی لوکل گورنمنٹس کے لیے بلکہ خود ان کے لیے, ان کے خاندانوں کے لیے. وہ ایک بحران سے گزرے. ممتاز جماعت انٹرنیشنل کرسچن کونسل یعنی آئی سی سی کے تجزیہ اسپیشل ان کے نمائندہ اس وقت موجود تھے. ارلیئر ٹوڈے میری ان سے بات بھی ہوئی تھائی لینڈ میں, میں نے ان سے چند باتیں بھی کی, وہ آپ کی خدمت میں پیش کرتے ہیں. میری ان سے کیا باتیں ہوئیں؟ سب سے پہلے وہ اس وقت تھائی لینڈ کے دارالحکومت بینکاک میں خود بذات خود موجود تھے. جب میں نے ان سے پوچھا کہ وہ اس وقت کہاں ہیں تو آئیے دیکھتے ہیں انہوں نے کیا ہم سے بات کی. پھر اور بھی ان سے باتیں ہوئیں تو پھر آہستہ آہستہ ان سے بات کریں. تسکین صاحب, اس وقت میں بینکاک میں یو این ایچ سی آر کے آفس کے بالکل سامنے کھڑا ہوں. آپ دیکھ سکتے ہیں میرے پیچھے یو این ایچ سی آر بینکاک کی بلڈنگ ہے جہاں سے میں اس وقت آپ کو لائیو رپورٹ کر رہا ہوں. اور اوبیسلی اٹ واز ریکارڈڈ ارلیئر. اور پھر میں نے ان سے یہ بھی پوچھا تھا کہ تھائی لینڈ میں اچانک ایک مرتبہ پھر پکڑ دکڑ کا عمل کیسے شروع ہو گیا, کیونکہ ہمیں پتہ چلا تھا کہ
एक या दो दिन पहले वहाँ वहाँ के जो असाइलम सीकर थे उनको पकड़ने के लिए उनके खिलाफ किसी ने रिपोर्ट की तो उनको पकड़ के गिरफ्तार कर लिया गया और उनको लॉन्ग डिटेंशन में भेजा जा रहा था। तो ये अचानक ऐसा क्या हो गया था, तो इस हवाले से खुर्रम साहब ने क्या फरमाया था, आइए देखते हैं। जी तस्कीन साहब, मैं कल गया था समरांग पुलिस स्टेशन और वहाँ पे जाके जेआरएस के नुमाइंदों के साथ और पास्टर विंडी जो यहाँ के लोकल पास्टर हैं उनके साथ भी सारे मामलात को तय करने में काफ़ी रहनुमाई से भी हासिल की और उनसे भी की। और जो आपने दूसरा सवाल किया है कि क्यों ये सिलसिला शुरू हो गया अरेस्ट करने का लोगों को, इसके बारे में काफ़ी मुतजाद सवालों कुछ कह नहीं सकते हैं कि क्यों। उसकी रीज़न ये है कि समटाइम लैंडलॉर्ड जो है रिश्वत लेने के लिए पुलिस को रिपोर्ट करते हैं और समटाइम तो लोकल थाई लोगों की शिकायत की वजह से भी ये मामला शुरू हो जाते हैं और कुछ लोगों की अपनी एक दूसरे से दुश्मनी या कुछ भी कह लें तो वो एक दूसरे की शिकायत कर देते हैं इमिग्रेशन को कि वहाँ पर पाकिस्तानी लोग रहते हैं, उनके पास स्टेटस नहीं है। ये सारे प्रॉब्लम्स मिल के एक चीज़ को, एक नई तरह के एक प्रॉब्लम्स को जन्म दे रहे हैं। और जब मैंने इसे ये पूछा कि इनके पास जब UNHCR के कागजात मौजूद होते हैं तो इसके बावजूद उन्हें क्यों तंग किया जाता है और मजबूरी तौर पे इन असाइलम सीकर्स को अब और कितना इंतज़ार करना पड़ेगा, तो इस हवाले से उन्होंने क्या फरमाया, आइए देखते हैं। जी तस्कीन साहब, जो लोगों को पेपर दिया जाता है UNHCR की तरफ से असाइलम सीकर का, उस पेपर में कोई वेट नहीं है। उसमें जो थाई पुलिस है और थाई इमिग्रेशन है उस पेपर को कोई अहमियत नहीं देती। उन लोगों को उसी वजह से डिटेन किया जा सकता है और किया जाता भी है। मेरी यहाँ पर काफ़ी लोगों से बातचीत हुई जिसमें उन्होंने ये बताया कि अगर वो घर से ग्रॉसरी लेने बाहर जाते हैं तो उन्हें ये श्योरिटी नहीं है कि वो वापस घर आएंगे। और उस पेपर के असाइलम सीकर के पेपर में, मैं यहाँ पे आपको एक दफा और बता दूँ कि उस पेपर के ऊपर इनको सिर्फ मेडिकल एड भी नहीं मिल सकती और बाकी जो उनके जो राइट्स हैं, ह्यूमन राइट्स जो हैं, वो भी उनको पूरे तौर पर मैसर नहीं है। और जो इसका वेट है UNHCR के इंटरव्यू का, मेन इंटरव्यू का, वो इस वक्त तकरीबन 3 से 3.5 साल का वेट है, जिसके बारे में लोग इस वक्त बहुत ज़्यादा मुश्किल में हैं और उनकी गिरफ्तारियों की जो तलवार है उनके सर पर हर वक्त मंडा रही है। और फिर फाइनली जब मैंने खुर्रम साहब से पूछा जो थाईलैंड में मौजूद थे कि अगर मुमकिन हो सके तो वो UNHCR के ऑफिस के बाहर जाहिर खड़े थे बैंकॉक में, तो अगर वो वहाँ मुतासरीन में से किसी से बात कर सकें, तो इस हवाले से उन्होंने क्या फरमाया, आइए देखते हैं। तस्कीन खान, इस वक्त मेरे साथ दो खवातीन मौजूद हैं और खुदा का शुक्र है कि इन लोगों ने अपने आप को पेश किया, आगे आए ताकि बात कर सकें हमारे क्रिश्चियन लोगों के प्रॉब्लम्स के बारे में। ये खुद भी बेचारे पाकिस्तान से हैं और इनका भी यही प्रॉब्लम है जो हमारे लोगों को फेस करने पड़ते हैं। तो मैं इनसे कुछ सवाल करूँगा। आप यहाँ पर कब से हैं? मजीद दिसंबर 2013 से। हाँ जी। और आपका इंटरव्यू हो चुका है? आपका मेन इंटरव्यू हो चुका है? हमें उन्होंने बुलाया था इसलिए कि मेरे हस्बैंड जो थे वो RDC में थे। अच्छा। और मेरी देवरानी वो भी RDC में थी और उनका इंटरव्यू जब हुआ उसके बाद मेरे हस्बैंड जो पाकिस्तान से भी 2 दिन उनको आए हुए हुआ था, तो इन्होंने हमें कॉल की कि आपका इंटरव्यू आप आए। जब हम लोग यहाँ पे आए सारी बात उनके साथ होगी इंटरव्यू के बारे में, तो बाद में उन्होंने कहा कि जी ये जो पाकिस्तान के आपके जाने का मसला इस वजह से हम लोग आपको ले करते हैं, इस वजह से उन्होंने फिर जो हमारा इंटरव्यू। आपका क्या ख्याल है कि कितना टाइम आपको अभी मजीद और लगेगा या लोगों को यहाँ पे और कितना टाइम लग जाता है इस सारे प्रोसेस में? जो सुनने में आया है पहले जो है उनको तो तकरीबन 1.5 साल 2 साल में लोग यहाँ से गए हैं। अच्छा। साल में भी कुछ हमारे रिलेटिव भी थे उनके जो गए हैं, लेकिन अब जो मजीद इन्होंने डेटें जो है बढ़ा दी हैं, 3 साल भी लग सकते हैं, 4 साल भी लग सकते हैं। आपका क्या ख्याल है लोगों को यहाँ पर आना चाहिए इस वक्त या किसी और मुल्क का रुख करना चाहिए? यहाँ पे आने का कोई हाल नहीं है भाई, यहाँ पे आने का कोई हाल नहीं है। बहुत फोर्सेज हैं, पुलिस इमिग्रेशन घरों से उठा लेते हैं, हम महफूज नहीं हैं, खाने का कोई रिसोर्सेज नहीं है, जॉब्स नहीं है, यहाँ पे हम लोग कुछ भी अपने आप को सिक्योर महसूस नहीं करते। आपका क्या ख्याल है कि UNHCR क्या करे ऐसा कि आपके कुछ आपको रिलीफ मिल सके?
जॉब्स का कुछ करें कि हमें आज़ादी के साथ जॉब करके अगर हमें इतना टाइम लगता है तो हमें फिर जॉब करके अपने आप को जो है चला सकें, और अगर ऐसा नहीं है तो फिर ये इनको ये करना चाहिए कि हमें जल्दी से जल्दी जिस कंट्री में भी इन्होंने हमें भेजना हमारे केस को क्लियर करें और हमें साल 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 डेढ़ साल में क्लियर होना चाहिए ताकि हम इतने प्रोसेस के लिए चलाएं। लोग बेचारे अपना सब कुछ तो पीछे से उजाड़ के आ गए हैं, तो आप अगर पीछे जाते हैं ना पीछे के ना उधर के ना उधर के ना घर के रहे ना घाट के, वहाँ पे भी मरना है यहाँ पे भी मरना है। ये इसलिए हम लोग यहाँ पे क्रिश्चियन लोग तो महफूज नहीं है, पता नहीं दूसरे लोगों का क्या है, हमें इस चीज़ का नहीं, लेकिन जो हम फैमिलीज देखते हैं यहाँ पे हम लोग बहुत पिस रहे हैं। किसी चर्च में भागो राशन के लिए, कभी किसी चर्च में भागो, देखे खाना तो है। ये आपने बड़ी अच्छी बात की है चर्चेज के हवाले से, क्या चर्च यहाँ पर लोगों को सपोर्ट कर रहे हैं? चर्च सपोर्ट करते हैं लेकिन भाई उस हद तक नहीं जिस तक लोगों के, अब मेरे फैमिली मेंबर हम लोग साथ हैं। अच्छा, मेरा बेटा जो है वो शुगर पेशेंट है, ठीक है, वो शुगर पेशेंट है, डायबिटीज पेशेंट है, और मुझे उसके लिए इतनी कोशिश करनी पड़ती है, मैं उसका फूड अरेंज नहीं कर सकती, और वो इतना वीक है 12 साल का है लेकिन वो लगता ही नहीं। अगर इनको एप्लीकेशन देते हैं या बीआरसी में जाते हैं तो वो अगर एक बिल प्राइवेट है तो कहेंगे ये जी पे ही नहीं हो सकता। हमने सुना है कि इस वक्त बीआरसी भी आप लोगों को मेडिकल के फंड रोक रहा है। हाँ जी बिल्कुल, नहीं दे रहा आपको, अब शुरू बंद कर रहे हैं। अगर हम प्राइवेट बिल लेके जाते हैं, देखें अगर हमें राजवीति नहीं पे कर रही या गवर्नमेंट हमें नहीं वो चीज़ अवेलेबल कर रही जो हमें अपने बच्चे के लिए चाहिए या अपने पेशेंट के लिए चाहिए, तो हम कहाँ जाएँ। मैं आपसे फिर एक सवाल दोबारा करना चाहूँगा, आपका क्या ख्याल है कि क्या लोगों को यहाँ पे अब मज़ीद दोबारा आना चाहिए या किसी और जगह का रुख करना चाहिए? किसी और जगह का रुख कर लें तो ज़्यादा बेटर है, क्योंकि यहाँ पे जो लोग पहले आए हैं उनको उठा उठा के आईडीसी में फेंक रहे हैं, और आईडीसी का जो हाल है आपको पता है, खीरों का पानी और जो फूड है हमारे और उनके फूड का बहुत डिफरेंट है। मेरा भाई एक पहले आईडीसी में से निकल गया है, भाभी निकल गया है, और एक भाई अभी तक आईडीसी में है, और वो भी पानी का पेशेंट है और बड़ा बुरा हाल है, और हमारे पास इतने रिसोर्सेज नहीं है, 50,000 रुपये बेल गए हैं, और हम लोग और उसका इंटरव्यू किया है और फेक कर, देखिए ये वायरल, बल्कि हम सबसे रिक्वेस्ट करते हैं कि आपसे भी स्पेशली आपसे भी रिक्वेस्ट करते हैं कि आप कोशिश करें यहाँ जो आपके साथ लोग हैं, ताकि यहाँ के लोग जो आपके अपने लोग हैं पिस रहे हैं वो इस मुसीबतों से उनकी जान जो रखो। बिल्कुल ठीक कह रहे हैं। तस्कीन खान, मैं इस वक्त इन दोनों बहनों का बड़ा तहे दिल से शुक्रगुजार हूँ कि इस वक्त थाईलैंड में मैंने काफ़ी लोगों को कॉन्टेक्ट किया मगर कोई कैमरे के आगे आने से मतलब डरते रहे और नहीं आए। इन दोनों ने अपनी एफर्ट पेश की और अपने आप को पेश किया, तो हम पूरी बहसीत कौम इन दोनों बहनों का शुक्र अदा करते हैं और इनके लिए दुआ गो हैं कि इनके मसाइल को जल्द हल किया जाए। आमीन। थैंक यू वेरी मच। बहुत बहुत शुक्रिया खुर्रम इफ्तिखार, खसूसी तौर पे हमें ज्वाइन किया थाईलैंड से, एंड इट वाज रिकॉर्डेड अर्लियर टुडे जब मेरी उनसे बात हुई। नईम वाइज साहब, ये भी अपने आप में एक बहरान बन चुका है ऑलरेडी, बहुत से लोग इस बहरान से गुजर भी रहे हैं। मुझे खुर्रम इफ्तिखार साहब बता रहे थे कि लोग अटैची केसेस के ऊपर लेटे हुए हैं, कोई खाने का सिस्टम नहीं है, अब वो शायद उन्होंने अपने आप को कॉम्प्रोमाइज़ कर लिया सिस्टम के साथ। ये बहनें अपील कर रही थी, अब इनके लिए कोई क्या कर सकता है मुझे बताएं। देखिए तस्कीन साहब, वो जिस मुसीबत में वो लोग हैं, अभी उन्होंने बताया दोनों बहनों ने, हम दुरुस्त तरीके से अंदाज़ा नहीं कर सकते क्योंकि मुसीबत उन लोगों पे है, तो इसके लिए शायद हमें और ज़्यादा एफर्ट करने की ज़रूरत है। अभी कुछ अर्सा पहले आप जानते हैं कि ब्रसल्स में इन्हीं लोगों के लिए वहाँ पे मुजाहरे का अरेंज किया गया था, और उसमें काफ़ी जो इब्तदाई तौर पे काफ़ी कामयाबी भी हुई थी, उसमें बड़े एमपीज आए हुए थे इत्तेफाक से, मैं भी था आईसीसी की तरफ से वहाँ पे, तो काफ़ी काम उन लोगों ने किया वहाँ पे। और लेकिन जैसे कि अभी वो बता रहे थे भाई कि आपस में भी ये लोग लड़ पड़ते हैं, फिर वहाँ पे कुछ और लोकल मामलात भी हैं, फिर तो मुझे एक बात की समझ नहीं आती, ये जानने की ज़रूरत है कि जब यूएनओ उनको वो लेटर दिए हुए हैं रिफ्यूजी स्टेटस के, तो फिर भाई ये क्यों, जो लोकल पुलिस है ये क्यों उनको तंग करती है? उनके मुंह को भी पाकिस्तानी पुलिस की तरह कोई लत लग गई है रिश्वत सताने और इस तरह के बातें भी समझने में, बल्कि बिट ऑफ ब्रेकिंग न्यूज़ के
ایک دو روز قبل 15 اسائلم سیکرز کو گرفتار کیا گیا تھا, جس میں خواتین اور بچے بھی شامل تھے, اور ایک خاتون کی عمر تو 65 برس سے بھی زیادہ تھی, اور سب سے کم عمر ترین جو قیدی تھا اس کی عمر, بچہ تھا کوئی 2.5 سال کے قریب ان کی عمر تھی. تو بریکنگ نیوز یہ ہے کہ وہ 14 کو رہا کر دیا گیا ہے, اور وہاں جے آر ایس ایک لوکل تنظیم موجود ہے, پاسٹر ونڈی کا نام لیا, خرم افتخار صاحب بھی ہی واز دیئر. صبح 6 بجے کے قریب وہاں سیم رونگ پولیس اسٹیشن ایک لوکل ہے, بینکاک کے ڈاؤن ٹاؤن سے تھوڑا سا ہٹ کے ہے یہ, وہاں ان لوگوں کو ڈیٹین کیا گیا تھا. اور اگر پولیس اسٹیشن سے ان کو امیگریشن ڈیٹینشن سینٹر اگر بھیج دیا جائے تو پھر یہ تھرو آؤٹ جب تک بھی ان کے کیس سالو ہونے میں چاہے مہینے لگے سال لگے وہ وہیں رہتے ہیں. تو یہ سچویشن ہے تازہ ترین. اور ناظرین آپ کو یہ بھی بتاتا چلوں کہ آپ فیس بک اور ٹویٹر کے ذریعے میسیجز کریں, پیغام ہمیں دیں اس کرائسس کے حوالے سے. اسکاٹ لینڈ پہ آپ نے بات کرنی ہے, اور آج کا جو ہمارا مین ٹاپک ہے کہ دولت اسلامی یعنی داعش IS جو ہے وہ اگر عالمی خطرہ ہے تو کیا رد عمل جو اس حوالے سے شو کیا جا رہا ہے وہ بھی عالمی نوعیت کا ہے. اس حوالے سے ایک ممتاز شخصیت بھی ہمیں ٹیلی فون لائن پہ ابھی تھوڑی دیر تک جوائن کریں گی. اس سے پہلے چند اناؤنسمنٹس بھی کرتا چلوں کہ ترکی اور یونان یعنی ٹرکی اینڈ گریس, اس کا ایک یادگار ٹور ہونے والا ہے جی ٹی وی کے ہمراہ. اگر آپ اس ٹور کا وزٹ کا حصہ بننا چاہتے ہیں تو آپ یہ نوٹ کر لیں کہ 25 اکتوبر یعنی 25th of October سے لے کے 1 نومبر یعنی 1st of November تک جو خصوصی دورہ ہے وہ ترتیب دیا گیا ہے وزٹ. اس کی تفصیلات آپ اپنی ٹی وی اسکرینس پہ بھی دے سکتے ہیں, دو ٹیلی فون نمبرز بھی آپ کو نظر آئیں گے, اس پہ آپ فون کر کے یا ایس ایم ایس کر کے ساری ڈیٹیل, اس سے بھی زیادہ ڈیٹیل جو ہے وہ حاصل کر سکتے ہیں. اور بڑا اچھا کفایتی ٹور ہے, یادگار ٹور ہوگا, آپ ان جگہوں پہ بھی جا سکیں گے جہاں مختلف کلیسیاؤں کی بنیاد رکھی گئی تھی ٹرکی میں. تو فیس بک اور ٹویٹر پہ آپ ہمیں ضرور میسج کر کے اس حوالے سے بتائیے گا. نیم صاحب, پچھلے دنوں میں ہم اسی تھائی لینڈ سری لنکا اور ملیشیا کے کرائسس کو لے کے چند وزراء پہ, جس کا آج ہم نام نہیں لیں گے, پہلے بھی کبھی نام نہیں لیا, لیکن ہم یہ ضرور بتاتے ہیں کہ وہ بڑے بااثر وزراء ہوتے ہیں پاکستان کے, اور تعلق بھی ان کا منورٹی سے ہے. ان کی جانب سے ہمیں ریئیکشن یہ ملا تھا کہ وہ اپنے آپ کو سمجھتے ہیں کہ وہ اس سارے چیز میں ملوث نہیں ہیں. ان پہ الزام یہ لگ رہا تھا کہ وہ ان ممالک میں گئے یا این جی اوز کے ذریعے راشن پانی کے نام پہ ایسے لوگوں کے کوائف کٹھے کیے گئے, اور اب وہاں کی لوکل گورنمنٹ یعنی تھائی لینڈ سری لنکا اور ملیشیا کی جانب سے, اسپیشلی تھائی لینڈ اور ملیشیا کی جانب سے لوگوں کو ڈپورٹ کرنا شروع کر دیا. تو ہم آج کے پروگرام کے حوالے سے ایسے دوستوں سے, وزراء سے, سیاستدانوں سے اپیل کرتے ہیں کہ آپ اپنے آپ کو کلیریفائی کرنا چاہتے ہیں تو یہ پلیٹ فارم ہمیشہ آپ کے لیے حاضر تھا. اگر آپ خود کسی وجہ سے اس پلیٹ فارم کو اوائڈ کرتے ہیں یا نہیں آنا چاہتے یہ آپ کی مرضی ہے, لیکن آپ پاکستان کی پریس کو استعمال کر سکتے ہیں, پریس کانفرنس کریں, اپنے آپ کو کلیئر کریں. دس از دا پارٹ آف پالیٹکس. پولیٹیشینس کے اوپر لوگ کویشچن کرتے ہیں, ان کا جو کام جو ہے وہ دھمکی امیز رویہ اپنانا نہیں ہے بلکہ اپنے آپ کو کلیریفائی کرنا ہے, کیونکہ دس از دا نیچر آف دیئر جاب. تو اب تھوڑی سی بات کرتے ہیں دولت اسلامی یعنی داعش کی. اس حوالے سے ایک بڑا بہت بڑا آپریشن بھی شروع ہو چکا ہے امریکہ کی جانب سے. اس سارے کرائسس کے تھیالوجیکل اور سیاسی بیک گراؤنڈ کیا ہیں, کیا پرابلمز ہیں, اس پہ بات ضرور کریں گے. لیکن چونکہ اب داعش یعنی اسلامک اسٹیٹ یعنی IS کے خلاف آپریشن کا آغاز ہو چکا ہے, امریکن لیڈ کولیشن فورسز نے وہاں کاروائی شروع کر دی ہے فضائی, اس حوالے سے خصوصی رپورٹ دیکھتے ہیں. بشکریہ بی بی سی اردو, اور اس کے بعد پھر ہم ماہرین کے ساتھ بات چیت کا سلسلہ شروع کریں گے. شمالی عراق میں بادلوں کو چیرتے ہوئے امریکی طیارے دولت اسلامیہ کے خلاف کردوں کو فضائی مدد فراہم کر رہے ہیں, اور زمین پر کرد سیکیورٹی فورس حملے کی تیاری کر رہی ہے. اس کے علاوہ امریکی ڈرونز بھی فضا میں اڑتے نظر آتے ہیں, لیکن وہ صرف نظر رکھ رہے ہیں. زمین پر کردی ہیں جو دشمن پر حملے کر رہے ہیں. اہم مقصد موصل کی جانب جانے والے راستے میں اس گاؤں کو دولت اسلامیہ کے کنٹرول سے آزاد کروانا ہے جس پر انہوں نے گزشتہ ماہ قبضہ کر لیا تھا. کرد فورس نے یہاں پیش قدمی کی ہے, اور بمباری کے بعد وہ گاؤں میں داخل ہونے کی تیاری کر رہے ہیں.
یہاں اس پوزیشن سے آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سب کیسے ہوتا ہے۔ امریکی فضا سے مدد فراہم کر رہے ہیں اور زمین پر کرد فورس ٹینکوں اور راکٹوں سے حملے کر رہی ہے، لیکن اس سب کے باوجود دولت اسلامیہ کے زیر کنٹرول علاقے میں پیش قدمی مشکل ثابت ہو رہی ہے۔ ادھر موصل کی دوسری جانب کرد فورس زمر کے مقام پر آگے بڑھ رہی ہے۔ کرد فورس نے قریب ہی واقع موصل ڈیم پر دوبارہ کنٹرول حاصل کر لیا تھا، لیکن اس کے بعد پیش قدمی سست رفتاری سے جاری ہے۔ یہ کہہ رہے ہیں کہ شدت پسندوں کی تکنیک کامیاب ہے، وہ غائب ہو جاتے ہیں اور پھر اچانک حملہ کرتے ہیں اور کئی بم بھی چھوڑ جاتے ہیں، اس لیے ہمیں بہت محتاط رہنا پڑتا ہے۔ دولت اسلامیہ کے حملوں سے عراق میں ایک ساتھ رہنے والی آبادیوں میں بھی رنجشیں پیدا ہوئی ہیں۔ اس کی مثال یہ گاؤں ہے جو اب زیادہ تر ویران اور تباہ ہو چکا ہے۔ یہ دولت اسلامیہ کا ساتھ دینے والوں کے خلاف کرد فورس کی جوابی کارروائی کا نتیجہ ہے۔ اس بزرگ سنی شخص کو حراست میں لے لیا گیا ہے کیونکہ شک ہے کہ اس کا بیٹا شدت پسندوں کے لیے کام کرتا ہے۔ ادھر سنجار سے بے دخل کیے جانے والے ہزاروں یزیدی بھی اب پناہ گزینوں کی زندگی گزار رہے ہیں اور اس وقت کے انتظار میں ہیں جب وہ گھر جا سکیں گے۔ کالک کے مقام پر کرد فورس کی جانب سے حملے جاری ہیں اور اب تک ہونے والی پیش قدمی سے اندازہ لگایا جا سکتا ہے کہ ان شدت پسندوں کو عراق کے دوسرے علاقوں اور شام میں شکست دینا کتنا مشکل ہوگا۔ اور ناظرین، آپ نے یہ خصوصی رپورٹ دیکھی داعش کے حوالے سے، اور دولت اسلامی یعنی داعش یا آئسس، اس کے نظریات کیا ہیں، کیا مذہب کی جنگ کے یہ دعوے دار ہیں، یہ کیا چاہتے ہیں، یہ اتنی تیزی سے پھیلے ہیں قلیل وقت کے اندر، اس کی کیا وجوہات تھیں، تو اس پہ بات کرنے کے لیے اسٹوڈیو میں تو ہمارے ساتھ نعیم وائز صاحب موجود ہیں اور ٹیلی فون لائن پہ ابھی ہمیں جوائن کیا ہے، ماہر لسانیت بھی ہیں اور بین المذہب ہم آنگی کے حوالے سے ممتاز نام، اور آرچ بشپ آف کینٹربری کے سابق مشیر ریورنڈ رانا یواب خان صاحب نے ہمیں جوائن کیا ہے۔ سر بہت شکریہ جوائن کرنے کے لیے۔ جی یہ ایک ایسی تشویشناک اس وقت صورتحال ہے جس سے اس وقت دنیا دو چار ہے آئسس کے حوالے سے، بڑے قلیل وقت میں انہوں نے بڑا تیزی سے اپنے آپ کو پھیلایا ہے، پھیلا رہے ہیں، اور بربریت کی ایک عجیب سی داستان جو ہے وہ رقم کرتے جا رہے ہیں۔ ان لوگوں کے نظریات کیا ہیں، آپ نے کیا سٹڈی کیا، کیا محسوس کیا، اس حوالے سے کیا فرمائیے گا؟ بڑے محدود وقت میں اتنا تیزی کے ساتھ پھیلنا تو ایک برائی کا میرا خیال ایک بنیادی سمبل ہے، تھوڑا امتیاز ہے کہ وہ بڑی تیزی کے ساتھ پھیلتی ہے، لیکن اس کے ساتھ ساتھ ان کے تیزی سے پھیلنے کی وجوہات مختلف سیاسی اور مذہبی بھی ہو سکتی ہیں اور ہیں یقیناً، اور وہ تانے بانے جو طاقتور حلقوں کی طرف ہماری نشاندہی کرتے ہیں کہ کہاں سے ان کو روپیہ پیسہ اور اسلحے کی مدد ان کو فراہم ہوتی ہے اور کہاں سے یہ لوگ اپنی مالی امداد دیتے ہیں، لیکن مالی امداد سے زیادہ خطرناک وہ فکری مدد ہے جو اس کے پیچھے کار فرما ہے، اور انہوں نے اپنا دائرہ کار شام سے شروع کیا، سیریا سے شروع کیا۔ اس وقت شاید عالمی برادری بھی بے خبر تھی جب شام کے اندر شیعہ مائنورٹی نے اور کرسچنز خاص طور سے آرتھوڈاکس چرچز نے جب انہوں نے چیخنا چلانا شروع کیا تو پوری دنیا میں کوئی ان کی نہیں سنتا تھا۔ جب انہوں نے یہ کہنا شروع کیا کہ مذہب کے نام پر ہمارے ساتھ یہ مذہبی جنونی زیادتی کر رہے ہیں، ہماری راہباؤں کو قتل عام کیا جاتا ہے، ہمارے بشپس کو اٹھا کر قتل کر دیتے ہیں، اور ہمیں ہماری مذہبی آزادی سلب ہو رہی ہے، اور شام جو ایک خوبصورت مذہبی ہم آہنگی کا موزیک ہے اس کو یہ تباہ و برباد کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ صرف آپ کے قارئین کے علم میں اضافہ کرنے کے لیے کہ شام کے اندر کرسچن مسلم اور خاص طور سے کرسچن شیعہ کو ایگزسٹنس کی بہت لمبی ہسٹری ہے، اور جب امام حسین کا قتل عراق میں ہوا تو اس وقت یزید جو تھا وہ دمشق میں رہتا تھا، شام میں رہتا تھا، اور انہوں نے ان کو یہ بتانے کے لیے، کیونکہ اس وقت انٹرنیٹ اور اس طرح کی تو چیزیں نہیں تھی کہ ٹیلی فون کال سے ان کو بتا دیں کہ یہ کام ہو گیا ہے، مشن ہیز بین ڈن، تو انہوں نے اس کی مشن کی تکمیل کے لیے امام حسین کا سر چاہیے تھا ان کو، وہ سر کاٹ کر دمشق میں پہنچایا گیا تاکہ یزید اس کو دیکھ سکے، لیکن وہ سر وہاں پر ایک چرچ میں پھر کچھ دن کے لیے رکھا گیا اور اس سر کو دھویا اور اس کو سنبھالا ایک کرسچن پریسٹ نے۔ ابھی تک شیعہ ہزاروں کی تعداد میں سالانہ اس چرچ میں جاتے ہیں
جہاں پر امام حسین کا سر کچھ دن کے لیے مسیحیوں نے محفوظ رکھا تھا امانت کے طور پر. تو لیکن وہاں پر جب کرسچن لوگ چیختے تھے کہ ہمارے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے تو کوئی ان کی نہیں سنتا تھا. آخر چلتے چلتے یہ بیماری اور جس کے جراثیم جو ہے وہ شام سے چلتے چلتے عراق تک پہنچ گئے, اور پھر جب اچانک یہ موصل اور اس ایریا کے اندر یزیدی بھی پریشان ہوئے, شیعہ بھی پریشان ہوئے, کرسچن بھی پریشان ہوئے, اور ہسٹوریکل چرچز کو, مساجد کو اور پرانے شرائنس کو انہوں نے تباہ و برباد کرنا شروع کیا, اور پھر اس کے ساتھ ساتھ ویسٹرن جو جرنلسٹ تھے ان کو بھی اپنے ظلم اور بربریت کا نشانہ بنایا. تو پھر عالمی ضمیر بھی جاگا اور پھر آواز بھی ادھر ادھر بیدار ہوئی اور پھر لوگوں کو پتا. لیکن بالکل ٹھیک ہے, صحیح ہے, بالکل ٹھیک ہے. کئی سال سے یہ اندر ہی اندر چیز پھیل رہی تھی, بڑی تیزی سے پھیلا. یہ اتنا وقت القاعدہ کو تو بہت سال لگے یہ سامنے آنے میں. میں اپنے ٹیم سے کہوں گا کہ ٹیلی فون لائنز بھی اوپن کر دیں تاکہ ریورن رانا صاحب کے ساتھ یا نعیم صاحب کے ساتھ بات کریں یا اس ٹاپک پہ بات کریں. نعیم صاحب, جیسے میں نے عرض کیا کہ قلیل مدت میں یہ گروہ جو ہے وہ تیزی سے پھیلا, ڈو یو ہیو اینی ڈاؤٹس کہ ان کی جو تحریک ہے وہ ریلیجس بیسڈ نہیں ہے؟ کیونکہ بہت سے لوگ ابھی بھی ڈاؤٹ کرتے ہیں کہ نہیں یہ ریلیجن کے ماننے والے نہیں ہیں, یہ کچھ اور ہی ان کے نظریات ہیں. آپ کو اس حوالے سے کوئی ڈاؤٹس ہیں؟ نہیں جی, مجھے کوئی ڈاؤٹ نہیں ہے, مجھے بالکل یقین ہے اور یہ بالکل واضح ہے. آپ ان کا فلیگ دیکھیں جی, جو اس پہ کلمہ لکھا ہوا ہے, ٹھیک ہے. اس کے بعد کون سے کون لوگ ہیں جو کہتے ہیں, آج کی میں بات آپ کو بتاتا ہوں. مولانا سمیع الحق پاکستان کے بڑے جید عالم ہیں, طالبان کے بھی استاد ہیں. ہاں ہاں, اور ان کی خصوصیت یہ ہے کہ ان کے مدرسے سے جو افغان طالبان ہیں وہ تعلیم حاصل کر کے گئے ہیں, ان کے شاگرد ہیں. اور ان کو بچانے کے لیے انہوں نے مذاکرات کی ٹیبل پہ بڑی کوششیں کی. جی جی, کہ مذاکرات ہوں, آپریشن نہ ہو. اور آج کسی تقریب سے وہ خطاب کر رہے تھے اور وہاں پہ انہوں نے شکوہ کیا کہ دیکھیں جی, یہ جو دنیا ہے کفر و الحاد کی دنیا, تو یہ جب بھی کہیں پہ اسلامی قوانین کا نفاذ ہونے لگتا ہے تو یہ اکٹھے ہو جاتے ہیں. مثال کے طور پہ انہوں نے کہا کہ جیسے طالبان نے افغانستان میں شروع کیا اور آئی سی ایس نے خلافت شروع کیا. ہاں جی, اچھا وہ تو انہوں نے ذکر کیا, لیکن انہوں نے القاعدہ کا اور 9/11 کا ذکر نہیں کیا. انہوں نے صرف اتنے کہا جی طالبان وہاں پہ. اچھا خیر, اس کے بعد انہوں نے حوالہ دیا, میں حیران ہوا. انہوں نے کہا کہ جی وہاں پہ عراق میں ایک جو تنظیم ہے داعش خلافت اسلامی, دولت اسلامیہ, تو یہ لوگ بھی اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں اور ان کے خلاف کفر و الحاد کی جو دنیا ہے پوری دنیا وہ ساری یکجا ہو گئی ہے. اور وہاں پہ مولانا نے اس چیز کا ذکر نہیں کیا کہ وہ لوگ جو کر رہے ہیں, جس طرح وہ گردنیں کاٹ رہے ہیں, جس طرح وہ لڑکیوں کے جسم کے حصے کرتے ہیں, جس طرح وہ چھوٹے چھوٹے بچوں کو پھانسیاں دیتے ہیں, اس کا ذکر انہوں نے کیا. انہوں نے صرف یہ کہا کہ جی وہ اسلام نافذ کرنا چاہتے ہیں. تو اس کا مطلب میڈیا کو بھی احساس کرنا چاہیے کہ وہ کن لوگوں کو لے کے آ رہے ہیں. یہ تو وہی بات ہو گئی کہ دولت اسلامیہ والوں کو آپ ایکسکلوسیولی انٹرویو کر لیں یا اسامہ بن لادن کا انٹرویو کر لیں. اور ایک اور بات ہے کہ مولانا نے یہ بھی ذکر نہیں کیا کہ آپ کی عرب لیگ جو ہے وہ بھی شامل ہے اس عالمی اتحاد میں, اور آپ کی مسلم کنٹریز جس میں سعودی عرب بھی شامل ہے, قطر, ٹرکی, سب لوگ شامل ہیں جو اس کو انسانیت کے لیے خطرہ سمجھتے ہیں. یہ تسکین صاحب, یہ ظلم اور بربریت کی وہ داستان ہے. میں سمجھتا ہوں کہ دوزخ میں بھی ایسا کچھ نہیں ہوتا ہوگا جو یہ لوگ کریں. ریورن رانا, اس سے پہلے کہ میں کال لوں, یہ فرمائیے کہ جھنڈے کی ان کی بات ہو رہی تھی داعش کے, تو سیاہ مخصوص رنگ, اس کے اوپر ایک مذہبی عبارت کا لکھا ہونا, اس کی کیا سگنیفیکنس ہے؟ دیکھیں, بہت سے لوگ جو اس تھیولوجی کو تھوڑا اسلامک اسکٹالوجی علم الاخرت کو سمجھتے ہیں, وہ اس چیز کی طرف بھی دھیان دے رہے ہیں کہ ممکن ہے کہ اس کا جو اس کا بانی اور پھر اس تحریک کے پیچھے جو ذہن کار فرمائے وہ کسی وقت امام مہدی ہونے کا دعویٰ کریں گے, کیونکہ ان کا جو آنا ہوگا وہ شام اور عراق اسی ایریے کے اندر ہونا چاہیے
جو تاریخی کتب میں جن چیزوں کا تذکرہ ہے. تو ممکن ہے کہ اور پھر ان کا ٹارگٹ جو اگلا ہے وہ خانہ کعبہ بھی ہے. انہوں نے یہ بھی کہا اس وجہ سے سعودی عرب بھی پریشان ہے اور سعودی عرب کو شاید نظریاتی طور پر اتنی پریشانیاں نہیں ہوں گی لیکن سیاسی طور پر زیادہ پریشانیاں ہوں گی. اور وہ انہوں نے چونکہ انہوں نے کہا ہے کہ ہم اس کے بعد خانہ کعبہ بھی ہمارا ٹارگٹ ہے اور اس کے بعد ان کا وہ مسجد الحرام یعنی کہ مسجد اقصی بھی یروشلم بھی ان کا ٹارگٹ ہے. تو ان کے تو بڑے وسیع اور بڑے خطرناک قسم کے عزائم ہیں جو ارد گرد کی ریاستوں کو مالی اور سیاسی طور پر نقصان دے سکتے ہیں اور وہاں پر جو شاہانہ زندگی بسر کر رہے ہیں لوگ ان کے لیے سیاسی طور پر مالی طور پر معاشی طور پر ہر لحاظ سے خطرہ ہے. اور جیسے ظلم جبریت ظلم اور بربریت دکھاتے ہیں وہ اس میں بھی کوئی شک نہیں. بالکل ٹھیک ہے سر, ہمارے ساتھ ایک کالر بھی موجود ہے, میں چاہتا ہوں کہ ان کی بات. کہا ہے کہ ہمارا اگلا ٹارگٹ جو ہے وہ ساؤتھ ایشیا ہے اور ساؤتھ ایسٹ ایشیا. ہاں اس حوالے سے میں آپ سے پوچھوں گا کہ اس کی کیا اہمیت ہے, وائے ساؤتھ ایشیا. لیکن ایک کالر بھی ہمارے ساتھ موجود ہے. ہیلو ہیلو تسکین بھائی, کیسے ہیں؟ عمران بول رہا ہوں. مہربانی جناب. جی عمران صاحب کیا فرمائیں گے؟ بس یہ آپ کے پروگرام میں دیکھ رہا تھا اینڈ بہت اچھا آپ لوگ کر رہے ہیں اینڈ بلس کریں. اور میں نعیم صاحب کو بھی مطلب کہ اپریشیٹ کروں گا آپ کے ساتھ پروگرام میں. شکریہ. بس یہ کہ میں یہی کہنا چاہوں گا کہ اب جی آپ نے ایک اچھا ایک جو سیگمنٹ دکھایا تھا تھائی لینڈ کے کرسچنز کے بارے میں. میں آپ بھی اس ٹائم آئی سی سی کے مطلب کے ون آف دا ممبر ہیں, ٹھیک ہے نا؟ تو میں یہ کہنا چاہوں گا کہ بھائی آپ ہم لوگ کے پاس بھی آئے ہیں مطلب کے ٹوٹنگ میں اور اس طرح ہم چرچز میں موبلائز ہوں اور ہم لوگوں کو اس چیز کا مطلب کہ بتائیں اس بارے میں کہ بھائی اس چیز کو ہائی لائٹ کریں کہ ہم لوگ کے کرسچنز کتنا سفر کر رہے ہیں تھائی لینڈ میں. اور کیونکہ ان کے پاس اتنی مالی امداد تو ہے نہیں کیونکہ وہ ویسے بھی کشتیاں جلا کے آئے ہیں. اور کیونکہ میں بھی کچھ فیملیز کو جانتا ہوں جو بےچاری بہت ہی سفر کر رہی ہیں, کیونکہ آپ کو پتا ہے کہ جب ویزا نہ ہو آپ کے پاس تو وہ آپ کو لیٹر تو ویسے بھی دے دیتے ہیں, پر یہ کہ اس لیٹر کا کوئی فائدہ نہیں جب تک وہ آپ کو اسائلم کے رائٹس نہیں دیتے. جی یہ تو ہے, اس پہ واقعی بڑی کمپلیکیشن ہے. عمران صاحب بہت شکریہ آپ کی کال کا. میں ایک اور میری بات پلیز. جی جی بولیے جلدی. بات یہ کہ میں یہ مطلب کہ چاہتا ہوں کہ آپ پلیز اس بارے میں پلیز آئیں ہم لوگ کے پاس آپ. میں آپ کو بتا دوں عمران صاحب, آپ مجھ سے شو کے بعد کریں, میں آپ کو اپڈیٹ دے دوں گا. اس حوالے سے میرے پاس اپڈیٹ موجود ہے. چلے ٹھیک ہے, بڑی مہربانی بڑی مہربانی. نعیم صاحب, کینت صاحب کی ٹویٹ, وہ کہتے ہیں کہ کیا خواتین اس جنونیت جو جنونیت کا آپ نے ذکر بھی کیا, وہ کہتے ہیں کہ سب سے زیادہ متاثر طبقہ کیا خواتین ہیں, کیونکہ ان کا جنسی استحصال بھی ہم نے دیکھا ہے, ان کو خرید و فروخت بھی ہو رہی ہے پرانے غلامانہ سٹائل میں, وہ چیزیں ہو رہی ہیں, تو سب سے زیادہ سفرنگ جو ہے خواتین کر رہی ہیں. جی جی بالکل خواتین کر رہی ہیں, اس میں مسیحی اور یہ یزیدی اور جتنے اقلیتی فرقے جن کو وہ نہیں مانتے. ابھی بات ہو رہی تھی, میں ایک بات وضاحت کروں اس کی کہ بھائی جو لوگ کہتے ہیں یہ مسلمان نہیں ہیں داعش والے, اصل میں بات یہ ہے, سمجھنے کی بات یہ ہے کہ یہ فرقوں کا تصادم ہے. جو مسلم فرقے ہیں ہمارے جیسے ادھر پاکستان میں دیوبندی ہیں, بریلوی ہیں, شیعہ سنی اس طرح, تو یہ وہ ہے. ادروائز آپ دیکھیں وہاں پہ شیعہ جو ہیں, تو ہم تو بچپن میں یہی سمجھتے تھے, ہمیں تو یہی بتایا جاتا تھا کہ ہمارا اللہ ایک, قرآن ایک, اسلام ایک, تو تمام دنیا کے مسلمان جو ہیں وہ ایک ہیں. جیسے وہ آپ نے دیکھا علامہ اقبال سب کو مخاطب کر کے کہتے لیکن ہیں یہ جو سیکٹیرین اب وہ شاید ایک ہوں مسلم حرم کی پاسبانی کے لیے, تو آج ہم عطا جی تو آج ہم دیکھتے ہیں کہ ہر جگہ جہاں بھی آپ دیکھو گے جہاں پہ بھی تحریکیں چل رہی ہیں وہاں پہ جو منورٹیز ہیں خاص طور پہ کرسچن, ان پہ ظلم و تشدد کی انتہا, اور سب سے زیادہ عورتوں پہ ان کو لونڈیاں بنا کے بیچا جا رہا ہے, ان کو تحفے, اور پھر اس کے بعد جو ذلت رسوائی ان کی جاتی ہے. میں نے ایک ویڈیو دیکھی ہے, اس میں خواتین کے کپڑے اتار کے اور سفید رنگ تھے ان کے, پانچ چھ خواتین تھیں, اور اس کے بعد ان کو نیچے گرا کے تو ان کے پیچھے سے گردنوں پہ وہ کند ہتھیار جو ہیں ان سے حملہ کیا گیا اور ان کو ان کی گردنوں کو کاٹا گیا.
تو یہ جناب ہم اگر جو لوگ میں یہ کہتا ہوں کہ جو لوگ کہتے ہیں کہ یہ اسلام کے یہ اسلام نہیں ہے تو پھر ان سب لوگوں کو باہر نکلنا چاہیے سڑکوں پہ نکلنا چاہیے جیسے جیسے دوسری قومیں احتجاج کرتی ہیں اسی طرح ان کو بھی احتجاج کرنا چاہیے چونکہ ہم ہمیشہ کہتے ہیں کہ احتجاج کرنا چاہیے ہمیں کچھ پازیٹیو وائبز بھی ملی کچھ نوجوانوں نے پکچر بھی بھیجی ہیں وہ اگر دکھا سکیں چونکہ انٹرنیٹ کا دور ہے مختلف ٹویٹر کے ذریعے بھی میں آپ کو پکچر بھی دکھاتا ہوں وچ از اے ویری پازیٹیو سائن ناٹ ان مائی نیم کے نام سے چند نوجوانوں نے کاوش کی ہے اپنے طور پہ مسلم کمیونٹی کے تو جہاں پازیٹیوٹی نظر آئے گی مثبت چیزیں نظر آئیں گی اس کو بھی ہائی لائٹ کرنا ہمارا فرض ہے بڑی دیر سے ہم کہہ رہے تھے کہ لوگ باہر کیوں نہیں آتے یہ آپ اپنی اسکرینس پہ دیکھ سکتے ہیں ایکسکلوسیو مناظر ناٹ ان مائی نیم تو اس پہ مزید کام کرنے کی ضرورت ہے اور ریورنڈ رانا صاحب عرب دنیا کے مقابلے میں جنوبی ایشیا سے یہ تحریک کیوں نہ شروع ہوئی جہاں پہ 80% دنیا کے مسلم آبادی پاکستان انڈونیشیا ملیشیا ہندوستان رہتی ہے کیا عرب سکہ بندی کے چکر میں وہاں سے شروع کیا کہ عربی کا نام جو لفظ جو ہوتا ہے اس کی بڑی امپورٹنس ہوتی ہے اس حوالے سے کچھ ہمیں گائیڈ کیجیے دیکھیے وہ پاکستان اور خاص طور سے افغانستان سے پہلے بھی القاعدہ کی جڑیں وہاں پہ بڑی مضبوط ہیں اور جیسے کہ پاکستان کا جو ناردرن حصہ ہے وہاں پر ان کی نرسریز موجود تھی رہی ہیں اس میں حکومتیں بھی اور عالمی طاقتیں بھی اپنا کردار ادا کرتی رہیں اور مڈل ایسٹ جو ہے وہاں کی چند ریاستیں ہمیشہ اس معاملے میں آخر کم از کم پچھلی 2-3 دہائیوں سے تو بھرپور اپنا مالی اور اپنا انٹلیکچوئل کردار ادا کر رہی ہیں کہ ایڈیولوجیکلی اور مالی طور پر ایکسٹریمزم کو سپورٹ ملنی چاہیے اور اب یہاں پر سے سیریا اور مڈل ایسٹ میں سے اس چیز کا شروع ہونا اس کے پیچھے اگین مڈل ایسٹ کی پراکسی وار بھی ہو سکتی ہے کیونکہ سعودی عرب چاہتا ہے شام کو تباہ کرنا اور اس کا جو شام سے آغاز ہونا ہے اس کی ممکنہ طور پر پہلے وہ صرف اس ریجن کو اس ایریے کے اندر تباہ کرنا یہ جو پراکسی وار ریاستوں کے درمیان ہوتی ہے میرے خیال دنیا کا سب سے کمپلیکس جو پارٹ ہے وہ مڈل ایسٹ ہی ہے یہاں پر آپ کو کچھ سمجھ نہیں آئے گی کہ کون کس کے لیے لیکن سر اب معاملہ جو ہے وہ انڈونیشیا ملیشیا کی طرف جا رہے ہیں بھارت میں بھرتیاں ہو رہی ہیں آئیسس کے لیے پاکستان میں پمفلٹ بانٹے جا رہے ہیں ہاں جی یہاں پر یہ تو ختم ہو جائے گی لگ تو ایسے رہا ہے جیسے اس خطے کی ساری طاقتوں نے اپنے سر جوڑ لیے ہیں سعودی عرب اور ایران بھی اس معاملے میں متفق ہیں کہ اس کو ختم ہونا چاہیے امریکہ اور سارے اور آپ فرماتے ہیں کہ اس کا مطلب جو فار ایسٹ ہے یا جو ساؤتھ ایشیا ہے وہ خدا نہ خاصا اماجگا بننے جا رہا ہے ہندوستان میں اگر ہندوستان اور پاکستان اور بنگلہ دیش اور ملائیشیا اور ان علاقوں کے اندر اگر یہ چیز بڑھ گئی اور اس نے اپنی جڑیں مضبوط کر لیں تو میرا خیال ہے پھر اس کو کنٹرول کرنا اتنا آسان نہیں ہوگا اتنا آسان ہی ہوگا جتنا مغربی دنیا کر سکتی ہے یا عرب کنٹریز میں کیا جا سکتا ہے ایک ہمارے ساتھ کالر بھی موجود ہیں ہیلو اپنا ٹی وی جلدی سے بند کر دیں یا اس کو میوٹ پہ لگا دیں ہم سے بات کریں ہیلو جی جی گڈ ایوننگ کون بات کر رہے ہیں جی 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 کیا کیا کہیں گے میں بتایا کہتی ہوں میں ابھی اس گھنٹے چرچ گئی نا تو وہاں پہ نا تو وہاں پہ ایک ڈیکن کے پاس ای میل آئی تھی تو انہوں نے پڑھی تھی کہ ابھی دوبارہ پھر سے انہوں نے نا کوئی 100 کے آس پاس بچے ہو کے پھر سے چرچے کاٹ دیے ہیں تو ابھی یہ ریسنٹلی یہ جو سنڈے گیا ہے تو مطلب میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ جیسے لنڈن میں تو یہ 10,000 کے آس پاس بھیڑ آ گئی تھی اسرائیل کے خلاف یہ کہتے ہیں کہ پیلسٹائن کے حق میں کہ 400 بچے مر گئے تو میں اس بھیڑ سے یہ پوچھنا چاہتی ہوں اب ان کو یہ جو بچے مارے جا رہے ہیں عراق میں یہ بچے ان کے لیے ان کو درد نہیں ہے کیا تو مرے اس سمے تو اسرائیل کے خلاف بھی آ گئے جی آپ کا میسج آ گیا آپ کے پاس ٹھیک ہے جو آپ کے بعد میں آئی سی سی بولتے ہیں کہ یہ تو نتھنگ ٹو ڈو ود اسلام اگر یہ ان کو ایسے لگ رہا ہے تو کیا اسرائیل ان کا اسلام کا نام بدنام نہیں کر رہے ان کے ٹھیک ہے آپ کا ایسا میسج آ گیا بہت شکریہ سمجھ بھی آ گئی ہمیں نعیم صاحب جرمنی نے سرکاری سطح پہ داعش کو بین کر دیا ہے تمام دنیا اس سلسلے میں جلد از جلد اسی طرح کے بیانات اقدامات کرے یہ ٹویٹ کیا آپ کہیں گے جی یہ یہاں بھی ہونا چاہیے اور سرکاری سطح پہ بین ہونا چاہیے بالکل بین آپ نے دیکھا کہ یہ سوشل میڈیا پہ ایک خاتون ڈاکٹر جو یہاں سے گئی ہوئی ہے اس نے سر پکڑا ہوا ہے کٹا ہوا سر پکڑا ہوا ہے تو یہ اس کی خواہش تھی کہ جی میں ایسا کروں بالکل ٹھیک ہے اب سر پھر کیا ہونا چاہیے رانا صاحب کے پاس اب یہ ایک اچھی کمپین چلی ہے کہ ناٹ ان مائی نیم کے نام سے نوجوان سامنے آئے ہیں مرتضیٰ صاحب نے بھی ٹویٹ کیا وہ یہ جو تصویریں ہیں آپ شاید بعد میں دیکھیں گے
लोग बाहर आ रहे हैं, लोग बदनामी कहते हैं कि ये हमारे मज़हब को बदनाम किया जा रहा है, दाइश जो है वो टेक्नोलॉजी का भरपूर इस्तेमाल कर रही है, इन सारी चीज़ों का अब तदारक कैसे फिर मुमकिन है? देखें, हम तो बड़े अच्छे से ये शोर मचा रहे थे और अपने मुसलमान बहन भाइयों को बड़े अच्छे से ये कहते हैं, और बहुत से लोग वहां से भी ये आवाजें उठती हैं कि मजहब के नाम को बदनाम नहीं करना चाहिए और आपका मजहब हाईजैक हो चुका है और ये इस्लाम के ऊपर चंद मुसलमानों ने ही खुद कुछ हमला किया हुआ है, उसकी बदनामी का सबब बन रहे हैं, और अगर मजहब कोई मजहब किडनैप हो जाता है तो ये उस मजहब के मजहबी रहनुमाओं की और मजहब के पैरोकारों की बुनियादी जरूरत है कि वो सब काम छोड़कर पहले अपने मजहब को आजाद करवाएं उन लोगों से जिन्होंने मजहब को किडनैप करके दुनिया में वायलेंस लाने का, जबर और तशद्दुद फैलाने का जरिया बना लिया है। और मेरा ख्याल है जैसे आपने फरमाया भी, उन लोगों को वेलकम किया जाना चाहिए, बकअप किया जाना चाहिए और हम आवाज होकर लोगों को ये बात करनी चाहिए। और बहुत से लोगों ने आप भी उनको जानते होंगे, जब ये लोगों ने नून और ये एन का अपने फेसबुक और ट्विटर के ऊपर चेंज किया, तो बहुत से मुसलमान भी थे हिंदू, उन्होंने बड़ा तावन किया था, बिल्कुल उन्होंने भी अपने आप एन का है वो चेंज किया, नून चेंज किया। अच्छा, लेकिन इसके साथ साथ एक और चीज की तरफ ये तवज्जो हमें दिलानी चाहिए कि इसके पीछे कुछ थियोलॉजिकल वजूहत हैं, मजहबी नजरियात मौजूद हैं, और जिनको जब तक नए सिरे से री इंटरप्रेट नहीं किया जाएगा दुनिया के बदलते हुए तकाजों की रोशनी में, उस वक्त तक ये इस नाम या इस तरह की ऑर्गेनाइजेशन पैदा होती रहे। यानी आप फरमाते हैं कि फिजाई कार्रवाइयां सारा कुछ हो, लेकिन अगर ये कल को तितर बितर हो जाते हैं फिर मुनज्जम हो जाते हैं, जो नजरिया जो आइडियोलॉजी है उसके खात्मे के लिए ड्रोन अगर आपने कोई फेंकना है काम करना, नजरिए के ऊपर फेंके और उस नजरिए को बदलने की कोशिश करें। आप इंसानों को मारने की कोशिश करते हैं और नेटवर्क को तोड़ने की कोशिश करते हैं, लेकिन वो जो नजरिया नजरियात मौजूद होते हैं वो देखे ना, ये खारजाइट जिनको हम कहते हैं, ये तो आज से 1400 साल पहले भी मौजूद थे, उनकी शक्ल सूरत और उनकी हैयत कम और बेश ऐसी ही थी, लेकिन उस वक्त असला और था, तलवारें थी, ढालें थी, उस वक्त और था। मैं ये समझता हूँ कि ये जो खिलाफत का एक तसव्वुर है उसको नए दौर की रोशनी में इसको इंटरप्रेट करना चाहिए, और ये बुनियादी सवाल अब मुसलमान हमारे जो उलेमा है उनको आम सोसाइटी के अंदर रेज करना चाहिए कि इस्लाम को डिफाइन किया जाए। सबको अपने अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करना है। सर, आपने हमें वक्त दिया, थैंक यू सो मच फॉर योर टाइम, आपसे आंदा भी बात होते रहेगी, बेहद शुक्रिया, बहुत मेहरबान, शुक्रिया। मेरे मौला करम हो करम, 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 तुमसे फरियाद कर नाज़रीन, ये आप उन मनाजर को देख रहे थे, आपको याद होगा लास्ट ईयर जब ऑल सेंट्स चर्च पेशावर में तालिबान ने ख़ुद कुछ हमले किए थे दो संडे सर्विस के दौरान अर्ली इन द मॉर्निंग, तो 150 के करीब लोगों को शहीद कर दिया गया था, मसीहों को, ख़वातीन, बच्चे, मर्द, और ये इसकी पाकिस्तान की हिस्ट्री में शायद इसकी मिसाल नहीं मिलती कि किसी भी अकलीती बरदरी के या किसी भी मतलब एक मजहबी इज्तम पे इतना बुरा हमला किया गया हो, लेकिन ख़ास तौर पे क्रिश्चियन हिस्ट्री की बात करें पाकिस्तान की तो ये पूरी नईम साहब 67 बरसों में शायद इतने ब्लास्फेमी केसेस या वैसे मजहबी मुनाफरत की बिना पे कत्ल नहीं हुए जितने एक दिन में शहीद कर दिया गया था लोगों को। और इस हवाले से 23 सितंबर को इसकी पहली बरसी भी आ रही है, खुदा ने चाहा तो उसके अराउंड जो हमारा शो होगा वो खसूसी शो होगा, आई बिलीव को 24th को होगा अवाम शो, जो उसको डेडिकेट किया जाएगा फर्स्ट एनिवर्सरी के हवाले से पेशावर चर्च पे जो अटैक हुआ था। तो अपने शोहदा को हमें नहीं भूलना चाहिए। रेवरन फयाज अदमान साहब ने हमें मैसेज भी किया है, वो 21st को कर रहे हैं अपने चर्च में इबादत बोल्टन में। इसी तरह एक बहुत बड़ी इबादत जो लंदन में हो रही है वो सेंट एंसलम चर्च में है साउथ हॉल में, 28 तारीख को बहुत बड़ा इज्तिमा हो रहा है, तो आप इसको अपनी दुआ में याद रखें। आप अपने तहीं पर जहाँ जहाँ कहीं भी
عبادت ارینج کرنا چاہتے ہیں کریں, آپ اپنی سنڈے جو ماسز ہوں گی یا عبادت ہوں گی 23 کے اراؤنڈ یا 21 کو بھی ہو سکتی ہے, 28 کو بھی ہو سکتی ہے, تو اس کو ضرور ڈیڈیکیٹ کریں. یہ ہم آپ سے درخواست کرتے ہیں, آپ اپنی روٹین کی جو سنڈے سروسز ہیں ان کو شہدا کے نام بھی کریں, خصوصی دعائیں بھی کریں. نعیم صاحب, پاکستان میں آپ کو یہ بھی بتاؤں کہ یہ عبادتی تفصیلات جو ہیں آپ ہماری فیس بک پہ بھی دیکھ سکتے ہیں. اور نعیم صاحب, پاکستان میں اس وقت سیلاب بھی آیا ہوا ہے, اس کے چند مناظر بھی ہم جلدی سے دیکھ لیں گے, لیکن بہت سے ٹویٹس ہیں پاکستان کے حوالے سے, لاسٹ ٹائم بھی ہم بات کرنا چاہتے تھے. یہ سیلاب آتے ہیں ہر سال ہی آلموسٹ, اب تو آ جاتے ہیں جی جی, تو پاکستان اور بھارت دونوں ممالک متاثر ہوتے ہیں, لیکن یہ کیا دشمنی ہے, کیا مس انڈرسٹینڈنگ ہے کہ تباہیاں بھی ہو رہی ہیں, عام آدمی مرتے بھی ہیں, بہہ بھی جاتے ہیں, ان کے گھر بہہ جاتے ہیں, مویشی سارا کچھ تباہ ہو جاتا ہے, لیکن یہ ممالک آپس میں بیٹھنے کے لیے تیار نہیں ہے, کوئی اسٹریٹجی نہیں بن رہی, کوئی ڈیمز نہیں بن رہے, یہ کب تک یہ چلتے رہے گا تباہی کے مناظر؟ دیکھیں جی, اگر آپ انڈیا کی بات کرتے ہیں تو وہ تو اپنا بندوبست کر رہے ہیں, ہزاروں کی تعداد میں انہوں نے ڈیم بنائے ہیں, وہ ساتھ ساتھ ان کی پالیسیز جو ہیں اس حوالے سے, سیلاب کے حوالے سے, وہ کچھ نہ کچھ کرتے رہتے ہیں. تو جہاں تک پاکستان کا تعلق ہے, تو اگر انڈیا اتنا پانی چھوڑتا ہے تو بھائی یہ تو ہر سال ہوتا ہے, آپ نے کیا پالیسی بنائی ہے, آپ کیوں چھوٹے چھوٹے ڈیم نہیں بناتے, آپ اس پانی کو کیوں سٹور نہیں کرتے, آپ کن کاموں میں الجھے رہتے ہیں؟ لاسٹ ٹائم یہ بات ہو رہی تھی کہ وہ جگہ جگہ سیاستدان, خاص طور پہ شہباز شریف صاحب کو آپ نے دیکھا نا, لمبے لمبے بوٹ پہنے ہوتے ہیں, جی جی جی, تو وہ کہتے ہیں کہ کمال یہ نہیں کہ وہ جگہ جگہ پانی میں کھڑے ہوئے ہیں, سوال یہ ہے کہ جگہ جگہ پانی کیوں کھڑا ہوا ہے, پانی کیوں کھڑا ہوا ہے. اور جب ہر سال کم و بیش یہ ہوتا ہے, تو آپ جب سیلاب گزر جاتا ہے تو اس کے بعد آپ کیا کرتے ہیں, تو کیوں نہیں اس پانی کو جمع کرتے, آپ سٹور کرتے, کو لانگ ٹرم کو شارٹ ٹرم پالیسیز کیوں نہیں آپ بناتے ارینج کرتے, اور آپ تو اپنے لیے خود مسائل پیدا کرتے ہیں. یہ دیکھیں, اسی حوالے سے میں بتاتا ہوں کہ ہمارے دو بڑے ایران قادری صاحب اور عمران خان صاحب, ان کو کوئی ان کا کوئی واسطہ نہیں ہے سیلاب پاکستان میں, جو کچھ ہو رہا ہے وہ وہاں پہ بیٹھ کے دھرنے دے رہے ہیں, اور نواز شریف صاحب بھی ظاہر ہے اس وقت مینٹلی طور پہ بڑے کرائسس میں, جس کی ایک جھلک ہم آج ملکہ کے کارٹون میں بھی دیکھیں گے. اس وقت نواز شریف صاحب کے مائنڈ میں پتہ نہیں کیا کچھ چل رہا ہے, اور ابھی ان پہ کوئی کیس بھی آج ہو گیا, ایف آئی آر, یہ ایف آئی آر پہ ایف آئی آر کٹتی جا رہی ہے. جو تین قتل ہوئے تھے وہاں پہ اسلام آباد میں, یہ اس کی ایف آئی آر. میں یہ سمجھتا ہوں تسکین صاحب, جو ماڈل ٹاؤن کا سانحہ ہوا تھا, جو بربریت کا مظاہرہ کیا گیا تھا, وہ غیر اخلاقی, غیر قانونی, غیر ضروری تھا, کوئی استعفیٰ نہیں, اور وہی ان کو پھنسا رہا ہے, اس کی ضرورت کیا تھی؟ ٹھیک ہے جی, ایک ٹویٹ ہے آپ کے لیے, وہ کہتے ہیں کہ قادری صاحب جن کا آپ نے نام لیا, ان کے جلسہ میں اقلیتی برادری کے لوگ بھی آئے ہوئے تھے, یہ کن کے نمائندے ہیں؟ یہ پروسیس بھی پکڑی ہوئی ہیں انہوں نے. جی جی, یہ میرا خیال ہے یہ ہمارے لیڈر جو ہیں جے سالک صاحب, اس کا ایک بات مزے کی اگر ٹائم ہے آپ کے پاس تو بتاؤں, کہ وہاں چودھری شجاعت صاحب بھی ان کے ساتھ ہیں, قادری صاحب کے ساتھ ہیں. تو چودھری شجاعت تو محاورتن کہتے ہیں نا مٹی پاؤ, جی جی, تو یہ ہمارے سالک صاحب پریکٹیکلی مٹی پاتے ہیں, اپنے سر پہ پاتے ہیں, مطلب جو مسائل ہیں ان کو حل کرنے کی طرف نہیں آتے ہیں. مجھے گلہ ہے جے سالک صاحب سے, آپ وہاں پہ روز نظر آتے ہیں ٹرک پہ, تو آپ نے کیا ان سے طے کیا؟ مٹی ڈالتے رہتے ہیں سر, مٹی ڈالتے, آپ نے طے کیا کیا ان سے؟ کیوں نہیں قوم کو بتاتے؟ انہوں نے جو مطالبات پیش کیے ہیں وہاں, اس میں تو کوئی کسی اقلیت کا کوئی نام نہیں ہے. بالکل ٹھیک ہے, بہت سے ناظرین, آپ کے ٹویٹس کا شکریہ, کالز کا شکریہ, فیس بک میسیجز کا شکریہ. ابھی ہمارے پاس شاید ایک آدھا منٹ باقی ہے. کیا پاکستان سے نام نہاد وی آئی پی کلچر کا خاتمہ ہو گیا؟ لوگ جب ہم نے سوشل میڈیا پہ بھی شیئر کی تھی وہ رحمان ملک والی ویڈیو اور رمیش کمار والی, تو اب وقت آ گیا ہے کہ یہ جو سو کالڈ وی آئی پیز ہیں ان کو بھی عام قطار میں کھڑا کر دیا جائے, جس طرح ڈیوڈ کیمرون صاحب ٹرین میں سفر کر سکتے ہیں, یہ ان سے زیادہ طاقتور شخص. جی, اور رشیا کے پریزیڈنٹ, وہ دیکھا وہ پٹرول ڈال رہے ہیں, اور اوباما صاحب کیفے میں جاتے ہیں تو لائن میں لگ کے وہ, اور خان صاحب یہ پاکستان کے جو نصف مسائل ہیں 50% یہ اسی کلچر کی وجہ سے, جس دن یہ کلچر ختم ہو گیا اس دن پاکستان صحیح رستے پہ آ جائے گا. حالانکہ جوگے نہیں ہے جیسے پنجابی میں کہتے ہیں, لیکن پھر بھی اتنی وہ
پھڑے مارتے ہیں. آج بھی سوشل میڈیا پہ تھی کہ وہ پرائم منسٹر صاحب کی فیملی انگلینڈ آ رہی تھی تو انہوں نے وہاں پہ اپنی جو ان کی خانسامہ خاتون اس کو وہ اکانومی میں تھی تو اس کو بلا لیا بزنس میں بلانا چاہتے تھے بالکل. اور پھر وہ کیپٹن نے کہا کہ جی نہیں یہ وہیں پہ جائے گی ادروائز میں جہاز نہیں. نعیم صاحب تھینک یو سو مچ فار یور ٹائم. تھینک یو ویری مچ. آلویز پلیئر. اینڈ ناظرین اب آپ کی اور ہماری ملاقات ہوگی نیکسٹ بدھ والے دن. تب تک کے لیے جائے مسیح کی.